बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आपको पता है कि इमरान ख़ान की पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हुकूमत ख़त्म होने के बाद तहरीक इंसाफ और उनकी हिमायती जमातों के ऊपर ताबड़तोड़ हमले किए जा रहे हैं, गिरफ़्तारियाँ की जा रही हैं। इससे पहले इमरान रियाज़ ख़ान जो बड़े मशहूर सहाफ़ी हैं, उन्हें गिरफ़्तार किया गया और कल उन्हें रिहा किया गया। शेख रशीद को गिरफ़्तार किया गया जिन्हें अब तक रिहा नहीं किया जा सका। शेख रशीद के हवाले से कुछ अपडेट्स हैं जिस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। साबिक वज़ीर दाखिला पर आयद करदा दफ़ात के तहत उन्हें 5 से 7 बरस तक की सज़ा हो सकती है। सियासी इंतकाम का मौक़िफ़ अपना कर रिलीफ लेने की पॉलिसी जो है वो अपनाई जा सकती है और अदालत आज उन्हें मज़ीद जो है वो इंक्वायरी का हुक्म देकर ज़मानत दे सकती है। इस हवाले से कुछ अपडेट्स हैं। जबकि साबिक वज़ीर वजाहत हुसैन और उनके साहबजादे के ख़िलाफ़ इक़दाम कत्ल का मुकदमा दर्ज हुआ है। ये काफ लीग के रुकन हैं और क्योंकि काफ लीग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इत्तेहादी है, इस वजह से इन पर भी एक मुकदमा दर्ज हुआ है। इसकी क्या तफसील है, इस पर भी आपसे बात करेंगे। नीज़ लाहौर हाई कोर्ट ने मोहसिन नकवी के तकर्रुर के ख़िलाफ़ शेख रशीद की दरख्वास्त पर नोटिस जारी किए हैं। इस पर क्या तफसीलात हैं, इस पर भी हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन कराम, वफाकी पुलिस ने राजा इनायतुर रहमान नामी शहरी की मुद्दईयत में शेख रशीद के ख़िलाफ़ 3 दफ़ात के तहत FIR दर्ज करके 3 रोज़ कबल उन्हें गिरफ़्तार किया था, जिसमें नफ़रत अंगेज़ तकारीर, बगावत और अवाम को इश्तियाल दिलाने की दफ़ात शामिल की गई। इन दफ़ात के तहत शेख रशीद अहमद को 2 मुकदमात में 5 से 7 बरस की सज़ा सुनाई जा सकती है, लेकिन कानूनी माहिरीन का कहना है कि इन केसों में शेख रशीद को ज़मानत मिल जाएगी। दूसरी जानब ये इत्तलाआत भी हैं कि कराची के थाना मोचोको में साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद के ख़िलाफ़ एक FIR काटी गई है। वहाँ से अदालती हुक्म पर SHO अपनी टीम के साथ शेख रशीद की गिरफ़्तारी के लिए इस्लामाबाद रवाना हुए। इस्लामाबाद पुलिस पर इल्ज़ामात आयद करते हुए शेख रशीद का ये कहना है कि इनके घर में पुलिस ने ज़बरदस्ती घुसकर तोड़ फोड़ की और उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया, जबकि वो अपने वकील के ज़रिए अपना मौक़िफ़ वफाकी पुलिस को दे चुके हैं। दूसरी जानिब इस्लामाबाद पुलिस का कहना है कि शेख रशीद के घर में कोई तोड़ फोड़ नहीं की गई और ना ही उनके घर में बच्चे थे। उल्टा शेख रशीद अहमद ने पुलिस के साथ नाजेबा रवैया इख्तियार किया। शेख रशीद की जानिब से मनफी प्रोपोगेंडे की सख्ती से मज़म्मत करते हैं। नाज़रीन कराम, इन मुकदमात के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील हशमत हबीब साहब हैं। उनका कहना है कि केस तो शेख रशीद पर बन गया है, क्योंकि जिस तरह की बातें शेख रशीद करते हैं उन पर इस तरह का मुकदमा बन सकता था, लेकिन इसका सियासी फ़ायदा अब शेख रशीद और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को होगा और इसी वजह से उन्हें ज़मानत भी मिल जाएगी। अभी तो दफ़ा 506 के तहत रिमांड पर हैं, जो अदालत ने देना था, क्योंकि पुलिस का मौक़िफ़ होता है कि अभी तफ्तीश बाकी है और कुछ बरामद भी करना है। इस केस में जो दफ़ात लगाई गई हैं उनमें दफ़ा 120B रियासत के ख़िलाफ़ बगावत, दफ़ा 153A नफ़रत अंगेज़ तकरीर वगैरह और 505 जो मुकदमा है वो भी है। इसकी ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा तो 5 बरस है। शेख रशीद की गिरफ़्तारी भी 196B के तहत अमल में लाई गई है, लेकिन चूँकि ये सियासी केस साबित करने की कोशिश की जा रही है तो उन्हें ज़मानत मिलना कोई मुश्किल नहीं है। असल केस तो वो होगा जो शेख रशीद ने इल्ज़ाम लगाया है। ये इल्ज़ाम साबिक सदर आसिफ अली जरदारी पर है, इस पर सख्त केस होगा। साबिक सदर अगर उन पर हर्जाने का दावा दायर करेंगे तो फिर शेख रशीद को साबित करना पड़ेगा कि उन्होंने ये बातें किस बुनियाद पर की हैं। साबित ना करने की सूरत में उन्हें सज़ा होगी। इस सवाल पर कि ये दफ़ात काबिल ज़मानत हैं, उनका कहना था कि काबिल ज़मानत इस सूरत में है जब शेख रशीद के वकला दलाइल देकर इसे सियासी इंतकाम करार दें, क्योंकि अदालत उन्हें रिमांड के बाद जुडिशल रिमांड पर भेजेगी और फिर केस की तारीख देगी। तारीख पर वकला के दलाइल पर
عدالت سیاسی انتقام کی صورت میں مزید انکوائری کا کہہ کر انہیں ضمانت دے سکتی ہے۔ عام کسی شخص پر اگر کیس ہوتا ہے تو عدالت سیکشن دیکھتی ہے کہ وہ قابل ضمانت ہے یا نہیں، لیکن وہاں بھی مزید انکوائری کا حق عدالت کے پاس ہوتا ہے اور وہ انہیں بھی ضمانت دے سکتی ہے۔ تو یہ دفعات پریپینڈنٹ ہوتی ہیں کہ وہ کون سی لگائی گئی ہیں۔ شیخ رشید پہلے جوڈیشل لازمی ہوں گے، اس کے بعد مزید انکوائری پر ان کے وکلاء جو تعویلات پیش کریں گے اس پر عدالت مزید انکوائری کے حکم دے کر شیخ رشید کو ضمانت دے سکتی ہے۔ یہ کیس عام کورٹ میں بھی نہیں چلے گا بلکہ اسپیشل کورٹ میں کیس چلے گا۔ ایک تو اینٹی کرپشن وغیرہ کورٹ ہوتے ہیں، ایک انسدادی دہشت گردی کا کورٹ ہوتا ہے، یہ سینٹرل اسپیشل کورٹ میں کیس چلے گا۔ دراصل سیاسی شخصیات کے لیے ان کے وکلاء یہ دلائل دے کر سیاسی مقدمہ ہے ایڈوانٹیج لے جاتے ہیں، اس لیے اسے مزید انکوائری کا فائدہ دے کر ضمانت دے دی جاتی ہے۔ اب بھی شیخ رشید کے وکیل نے جب دلائل دینے ہیں تو انہوں نے یہی موقف اپنانا ہے کہ انہیں سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اسی بنیاد پر وہ عدالت سے ان دفعات کے تحت مزید انکوائری کے نام پر فائدہ حاصل کریں گے اور شیخ رشید جو ہیں وہ جیل سے باہر آ سکتے ہیں۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب تھانہ کریانوالا میں مسلم لیگ کاف کے سینئر رہنما اور سابق وفاقی وزیر چودھری وجاہت حسین اور ان کے صاحبزادے موسیٰ الہی کے خلاف مسلم لیگ نون کے مقامی رہنما کو قتل کرنے کی کوشش کرنے، ان کے گھر میں گھس کر جان سے مارنے کی دھمکیاں دینے کے الزامات پر ایک اور مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ مقدمہ مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر اور سابق چیئرمین محمد علی گجر کی درخواست پر تعزیرات پاکستان کی مختلف دفعات کے تحت درج کیا گیا۔ ایک مفرور شخص احسن اور 11 نامعلوم ملزمان کو بھی مقدمے میں نامزد کیا گیا ہے۔ درخواست گزار نے الزام لگایا کہ وہ PP-31 میں انتخابی امیدوار تھا اور مسلم لیگ کاف کے ان دونوں رہنماؤں نے جو اس کے سیاسی مخالف ہیں احسن کو قتل کرنے کے لیے اجرت پر رکھا۔ ان کا کہنا ہے کہ مشتبہ افراد نے 23 جنوری کو ان کے گھر پر حملہ کیا اور اندھا دھند فائرنگ کی، جبکہ چودھری وجاہت حسین اور ان کا صاحبزادہ موسیٰ الہی حملے کی نگرانی کے لیے اپنی گاڑی میں ان کے گھر کے باہر موجود تھے۔ دوسری جانب گجرانوالہ کی انسدادی دہشت گردی کی عدالت ATC نے کوٹلہ سول ہسپتال میں مسلم لیگ نون اور مسلم لیگ کاف کے حامیوں کے درمیان تصادم کیس میں چودھری موسیٰ الہی کی عبوری ضمانت میں 13 فروری تک توسیع کی ہے۔ قبل ازیں عدالت نے چودھری موسیٰ الہی کو 2 فروری تک گرفتاری سے قبل ضمانت دی تھی، تاہم وہ جمعرات کے روز عدالت میں پیش نہیں ہوئے اور ان کے وکیل نے میڈیکل سرٹیفکیٹ پیش کیا۔ گجرات پولیس نے 16 جنوری کو کوٹلہ گروپ کے 234 افراد کے خلاف تصادم کا مقدمہ درج کیا تھا۔ بعد ازاں موسیٰ الہی سمیت مسلم لیگ کاف کے کم از کم 30 افراد کے خلاف انسداد دہشت گردی ایکٹ 80A کی دفعات شامل کی گئی تھیں۔ مسلم لیگ نون کے MNA عابد رضا کوٹلہ کے سیکرٹری محمد بلال کی رپورٹ پر موسیٰ الہی اور چودھری وجاہت حسین کے خلاف گجرات کے قصبے کوٹلہ عرب علی خان میں قانون سازوں پر حملے کی منصوبہ بندی اور حملہ کرنے کے الزام میں لاہور کے غالب مارکیٹ تھانے میں ایک مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ پولیس نے اس سے قبل چودھری وجاہت حسین کی تلاش میں گجرات کے قریب سابق وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی کی رہائش گاہ کنجا پر چھاپا بھی مارا تھا تاکہ انہیں مذکورہ مقدمات میں گرفتار کیا جا سکے، جبکہ چودھری وجاہت حسین کی ابھی تک ضمانت قبل از گرفتاری نہیں ہوئی۔ اور تیسری جو اہم خبر ہے وہ یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کے تقرر کے خلاف درخواست سماعت کے لیے منظور کرتے ہوئے فریقین کو نوٹسز جاری کیے ہیں۔ ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم نے شیخ رشید کی دائر کردہ درخواست پر سماعت کی۔ درخواست گزار کی جانب سے اظہر صدیق ایڈوکیٹ عدالت میں پیش ہوئے اور دلائل دیے۔ درخواست گزار کا کہنا تھا کہ آئین میں طریقہ کار وضع کیا گیا ہے کہ کس طرح نگران وزیر اعلیٰ لگایا جائے۔ نگران وزیر اعلیٰ بنانے کے لیے عمل میں بدنیتی شامل ہے۔
درخواست گزار نے موقف اختیار کیا کہ محسن نقوی کے نام پر پہلے ہی اعتراضات اٹھ گئے تھے، جبکہ الیکشن کمیشن نے باقی 3 ناموں کو مسترد کرنے کی وجوہات بھی نہیں بتائیں۔ بعد ازاں لاہور ہائی کورٹ نے وفاقی حکومت، نگران حکومت، الیکشن کمیشن کو نوٹسز جاری کیے، جبکہ عدالت کی معاونت کے لیے اٹارنی جنرل اور ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو بھی طلب کر لیا گیا ہے۔ خیال رہے کہ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید نے لاہور ہائی کورٹ میں ایڈوکیٹ اظہر صدیق کے توسط سے ایک ریٹ پٹیشن کی دائر کی تھی۔ مذکورہ درخواست میں الزام لگایا گیا تھا کہ مدعا علیہ یعنی محسن نقوی ایک میڈیا سیل کے مالک ہیں جو بظاہر پاکستان تحریک انصاف کے خلاف حکومت کی تبدیلی میں ملوث ہے اور پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ یعنی پی ڈی ایم کے لیے فعال طور پر کام کر رہا ہے۔ تو یہ اب مقدمہ جو ہے یہ باقاعدہ طور پر درج کر لیا گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ مزید اس حوالے سے کیا اپڈیٹ سامنے آتی ہیں۔